صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. ایک بار پھر جیتے جی شب معراج پانے کی سعادت حاصل ہو چکی ہے. ماشاءاللہ تمام عاشقان رسول کو جشن معراج النبی مبارک ہو. الحمدللہ دعوت اسلامی کے عالمی مدی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی سے اس وقت یہ اجتماع جشن معراج آپ دیکھ رہے ہیں, اور یہ سلسلہ الحمدللہ بھی چلتا رہے گا. کچھ ہی دیر کے بعد انشاءاللہ جلوس معراج کی بھی مناظر ہوں گے.